ایوریج لائف فیملی کے قانون میں ایک سول لٹیگیشن کی کیا ہوتی ہے؟ کسٹڈی کیسز کے علاوہ وہ 6 to 8 months منیمم آپ اپنے فکس چارجز رکھیں, اس کی کوئی ممانعت نہیں ہے, تو فیئر پریکٹس کریں. جو فادر کے رائٹس ہیں نان کسٹوڈیل باپ کے, وہ بہت کم ہیں. ہم جنرلی کہہ دیں کہ جی بالکل ہی بائس ہو گئی ہیں کورٹس اور وہ مدر کو ہی سپورٹ کر رہی ہیں, تو ایسا نہیں ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. پروگرام رائٹس اینڈ آبلیگیشنز کے ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ میں آپ کی ہوسٹ وائزہ رفیق ایک دفعہ پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں. ناظرین, آج ہم جس ٹاپک کے اوپر بات کریں گے وہ بڑا ایزنشیل, بہت زیادہ وائڈ اسپریڈ اور بہت زیادہ کامن ایریا آف پریکٹس ہے اس وقت پاکستان میں. ہم ہر جگہ دیکھتے ہیں لا اسکولز سے باہر نکلتے ہی, جیسے اسٹوڈنٹس کو پہلے سے پتہ ہوتا ہے کہ جیسے ایک سول کی پریکٹس ہے, کرمنل کی پریکٹس ہے, تو سول کے ایمبٹ میں فیملی لاز کی جو پریکٹس کا ایک ایریا آتا ہے وہ ان کے نالج میں ہوتا ہے. فیملی لاز کیا ہیں, فیملی لاز میں کیا کیا رائٹس ہیں, فیملیز کو کس طرح سے یہ ہولڈ کرتے ہیں قوانین, اس وقت جو پاکستان میں ایگزسٹنگ فیملی لاز ہیں چائلڈ کسٹڈی سے ریلیٹڈ, مینٹیننس سے ریلیٹڈ, ڈائیورس, خلا اور اس طرح کے معاملات سے ریلیٹڈ, ان میں کیا کیا گیپس ہیں, کیا کوئی گیپس ہیں بھی صحیح یا نہیں ہیں, کیا امینڈمنٹس کی ضرورت ہے, کس طرح سے فیملی لاء میں پریکٹس کی جاتی ہے, اور نئے آنے والے بچوں کے لیے اس میں کیا اسکوپ ہے, ان تمام چیزوں کے اوپر ہم بات کریں گے. اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے ہر ٹاپک پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ایک ایکسپرٹ موجود ہوتا ہے, تو آج ہمارے ساتھ جو ایکسپرٹ موجود ہیں وہ ہیں جویریا کاشف. شی از اے پریکٹسنگ لائر, بہت ساری این جی اوز کے ساتھ کام کر چکی ہیں, فیملی لاز میں بہت ایکٹیولی پریکٹس کر رہی ہیں اس وقت, پی سی ایس ڈبلیو کے ساتھ بھی ایسوسیٹڈ رہی ہیں, اور پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا پہ اکثر ہم ان کا فیملی لاء سے ریلیٹڈ کام دیکھتے رہتے ہیں. السلام علیکم جویریا, تھینک یو ویری مچ فار کمنگ. بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ٹائم نکالا. کیسی ہیں آپ؟ بہت شکریہ آپ کا وائزہ, سب سے پہلے کہ آپ نے مجھے یہاں انوائٹ کیا اور مجھے یہ اپرچونیٹی دی کہ میں پبلک کے ساتھ پھر سے وہی اپنا ایک جو ایم میں لے کر چلی ہوئی ہوں تو وہ ہم ڈسکس کریں اور اویئر کریں لوگوں کو. تو میں ٹھیک ہوں, آپ بھی شکر اللہ کا آپ ماشاء اللہ بہت ایکٹیو رہتی ہیں, اور میں آپ کو دیکھتی رہتی ہوں کہ جس اسپرٹ کے ساتھ آپ یہ پازیٹیولی کام کر رہی ہیں, تو یو مے گو ہائر اینڈ ہائر. نہیں, تھینک یو ویری مچ جویریا, بہت بہت شکریہ آپ کا. جویریا, اس وقت جو ہمارے فیملی کا قوانین فیملی کے اس وقت جو ان فیلڈ ہیں ان میں آپ سمجھتی ہیں کہ کوئی گیپس ہیں, کوئی لوپ ہولز ہیں, کس طرح سے فیملی کے قانون میں پریکٹس کی جاتی ہے, کچھ اس کے اوپر تھوڑا سا اپنا ایکسپیرینس شیئر کیجیے گا, کیونکہ جب بھی گریجویٹ ہونے کے بعد اسٹوڈنٹس آتے ہیں تو وہ بالکل بلینک ہوتے ہیں, ان کو پتہ ہوتا ہے کہ فیملی لاء ایک ایریا ہے, ہم نے فیملی کے کیسز کرنے ہیں, لیکن کیسے کرنے ہیں, کیا پروسیجر ہے, اس کے اوپر کچھ تھوڑا سا بتائیں. سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ وائزہ ہمارے پاس لاز بہت اچھے ہیں, ٹھیک ہے, ہماری لاء میکنگ باڈیز اس حد تک تو بہت اچھا کام کر رہی ہیں کہ وہ لاز کو بناتی بہت اچھا ہے, اتنے اسٹرانگ لاز ہیں ہمارے پاس, ٹھیک ہے, بٹ جو لیکونز آتے ہیں نا وہ سسٹم اور ان کی امپلیمنٹیشن, ٹھیک ہے, جو ہمارے ہاں ہرڈلز ہیں. اب میں بہت لوور کورٹ سے بات کروں گی کیونکہ جو نیو گریجویٹس آتے ہیں بچے, سب سے پہلے وہ کچہریوں میں یا سول کورٹ میں ٹرائی کرتے ہیں, بالکل, اور ان کے پاس لوکل لائسنس ہوتا ہے, لوور کورٹ کا ہوتا ہے لائسنس, بالکل, تو اب ان کو اس کیپیسٹی میں رہتے ہوئے وہ جب پریکٹسنگ فیلڈ چوز کرنی ہوتی ہے تو فیملی لاء از دا موسٹ ایزیسٹ اینڈ موسٹ کامن. ونڈرفل. اینڈ اور پھر ہر بچہ, لڑکا یا لڑکی لاء گریجویٹ ایک فیملی سے ہی ایسوسیٹ ہوتا ہے, اس کے سامنے یہ سارے میٹرز گھر سے ہی یہ باتیں معلوم ہوتی ہیں, اسی وجہ سے ان کو پہلے سے پتہ ہوتا ہے کہ فیملی لاء میں ہم نے پریکٹس کرنی ہے, بہت ٹرینڈ ہے اس چیز کا, تو وہ پھر بہت ساری باتیں تو ہمیں لاء پڑھے بغیر بھی پتہ ہوتی ہیں جو ہم اپنے بڑوں کا ایکسپیرینس دیکھ رہے ہوتے ہیں. اب پھر وہ جب چوز کرتے ہیں تو آگے آ کے ان کے لیے مارجن بہت ہے. اور میں دیکھیں وائزہ, آپ سے ہم ریکارڈنگ سے پہلے ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ کیا بہت سارے یہاں پر ماشاء اللہ بہت بڑے نام ہیں فیملی لاز کے اندر بھی, اور کیا ان کے ہوتے ہوئے نئے بچوں کے لیے اسکوپ ہے؟ تو یس, اسکوپ ہے. دیکھیں گے, میں آپ کو ایک جنرل ایگزامپل دوں گی کہ اگر آپ مارکیٹ میں جاتی ہیں فار شاپنگ پرپز, وہاں پر اگر ایک لین میں کپڑوں کی ہی دکان ہے تو کیا نئی دکان کھلنا وہاں پر ممانعت ہوگی یا اس کا بزنس وہاں پر وہ نہیں چلے گا؟
کیونکہ رسک دینے والی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. اور ہم کوئی بھی کام شروع کریں, چاہے وہ یہ فیلڈ ہے چاہے کچھ بھی ہے, ہمیں اللہ کے توکل پہ, سب سے پہلے میں بچوں کو یہی کہوں گی کہ اللہ تعالیٰ پہ توکل کریں اور محنت کریں. ہم نے بھی جب یہ کام سٹارٹ کیا تو ہوتا یہ ہے کہ یہ ہماری فیلڈ ایسی ہے کہ پہلے 2 سال آپ اس سے ارننگ کا, مطلب آپ سوچیں کہ آپ کے پاس پاکٹ منی نکل آئے, کیونکہ ہمارے سینئرز بھی ماشاء اللہ ان سے بھی ہمیں انکم کے ہمیں سیکھنے کو تو بہت ملتا ہے, بٹ یہ ہے کہ ہمیں انکم جنریٹ کرنا وہ وہاں سے بھی نہیں ہو سکتی. ہمارے پاس کیسز بھی ایکسپیرینس, اب دیکھیں ہم کسی ڈاکٹر کے پاس بھی جاتے ہیں تو ہم یہی دیکھتے ہیں کہ ایکسپیرینس ڈاکٹر ہونا چاہیے جو ہماری بیماری کو جڑ سے پکڑ لے اور ہم جلدی سے صحت یاب ہو جائیں. اسی طرح لائر کے پاس بھی جب لوگ آتے ہیں تو وہ یہی دیکھتے ہیں کہ کون کتنا ایکسپیرینس ہے. جب تک آپ کے بال سفید نہیں ہوں گے, آپ کو گلاسز نہیں لگی ہوں گی, یو ڈونٹ ہیو دی کیسز, نمبر آف کیسز آپ کے پاس بہت کم ہوں گے. تو میں بچوں کو انکریج کروں گی کہ وہ آئیں, فیلڈ چاہے وہ جو بھی چوز کریں, ٹھیک ہے, بٹ اپنا جو ہے نا محنت اور پیشنس, یہ دو چیزیں لے کے چلیں, ٹھیک ہے, دے آر سکسیزفل. نہیں, زبردست, یہ تو بہت اچھی بات ہے. اس کا مطلب ہے کہ ہمارے جو نئے آنے والے لوگ ہیں پروفیشن میں, ان کے لیے بہت مارجن ہے اور بہت اسکوپ ہے. اور ڈیفینیٹلی ہمیں اس بات سے نہیں گھبرانا چاہیے کہ اگر سیچوریشن ہے اس فیلڈ میں تو اس کا مطلب ہے کہ نئے لوگ اس میں شامل نہ ہوں. اور دوسری بات آپ کی بات میں کاٹ رہی ہوں, دوسری بات آپ نے کی لیکونز کی. جی جی, اب یہ دیکھیں کہ بکس کی میں نے بات کی کہ ہمارے پاس لاز بہت اچھے ہیں, امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی, سسٹم میں کیا خرابیاں ہیں. یہاں پہ ہمارے پاس, یہاں پر ہمیں فیملی کورٹس 2015 کی امینڈمنٹس کے بعد نا فیملی لاز میں ڈائریکشن کورٹس کو یہ ہے کہ ود ان 6 منتھس فیملی میٹرس کو کیا جائے کمپلیٹ. جی جی, ٹھیک ہے جی. اب خرابی کہاں آتی ہے, وہ ود ان 6 منتھ موسٹلی کیسز جو ہوتے ہیں وہ نہیں ہوتے, وہ ہماری اپنی برادری یا اپوزٹ سائڈ اس کو ڈیلے کرنے میں تھوڑا سا ان کا بھی ہاتھ ہوتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے, بالکل ایسے ہی ہے. تو وہ ڈیٹ پہ ڈیٹ, ڈیٹ پہ ڈیٹ والا جو جب تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا نا, تو یہ کام ہمارا ڈیلے ہوتا رہے گا. یہی لیکونا ہے واحد, ادروائز کوئی اور اس طرح کا سسٹم میں خرابی نہیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, بالکل صحیح ہے. اچھا جویریا, فیملی لا کے اندر ہمیں سب سے زیادہ ایک یہ بھی بات سننے کو ملتی ہے کہ جو فادر کے رائٹس ہیں نان کسٹوڈیل باپ کے, وہ بہت کم ہیں, اس کو بہت زیادہ انٹیگریٹ کیا جاتا ہے یا مارجنلائز کیا جاتا ہے. تو کیا آپ سمجھتی ہیں کہ ایسا ہے کہ جو نان کسٹوڈیل باپ ہے یا ویسے ہی باپ کی جو ریکگنیشن ہے ہمارے اس وقت ایگزسٹنگ قانون میں وہ بہت کم ہے, اور بچوں کی کسٹڈی میں کورٹس کا جو رویہ ہے وہ پرو مدر ہوتا ہے, اس کے اوپر آپ کیا کہیں گی؟ جی دیکھیں, جنرلی اسپیکنگ یہ چیز ہے ان پریکٹس, اچھا, کہ جیسے ہی کورٹ میں کوئی کسٹڈی کا کیس جاتا ہے تو انٹرم کسٹڈی مدر کو مل جاتی. ٹھیک ہے, اس کی دیکھیں ریزن ہے, کورٹ بھی اسیس کرتی ہے بچے کی ویلفیئر کے اوپر, مائنر کی ویلفیئر اور اس کی گروتھ, تربیت, جو بھی چیزیں شامل ہوتی ہیں. اور ہماری جو سوسائٹی میں ازمپشن یہ ہے, یا ایک ویسے بھی اوور آل دیکھا جائے کہ کائنات میں اللہ تعالیٰ نے ماں کا رشتہ ایک ایسا بنایا ہے کہ اسی نے بچے کی پرورش کرنی ہے, اس کا ذمہ ہے. اب کورٹ بھی اس چیز کو جانتی ہے, اس کی نظر میں یہ چیز ہوتی ہے. اور باپ جو ہے اس نے سارا دن روزی کمانے کے چکر میں باہر مشقت کرنی ہوتی ہے, وہ بچے کو کب کوالٹی ٹائم دے گا کہ جب اس کی گرومنگ ہو, اس کی تربیت ہو, اس کی سکولنگ ہے, یا اگر وہ نوزائیدہ بچہ ہے تو اس کو, آپ کو پتہ ہے کہ کیا کیا نیڈز ہوتی ہیں ایک چھوٹے بچے کی, ٹھیک ہے, وہ چیزیں, اس کو فیڈ کرانا, اس کی ڈائٹ کا خیال رکھنا, اس کو پیمپر کرنا, سب کچھ جو ہے وہ مدر نے ہی کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اب ہمارے ہاں صرف باپ جو ہوتے ہیں نا, نیگلیکٹ کورٹ ان کو اسی ایک بیس کے اوپر کرتی ہے کہ وہ انٹرم کسٹڈی مدر کو دے دیتی ہے. ٹھیک ہے, لیکن میں یہ نہیں کہتی کہ باپ کا رائٹ نہیں ہے, یا وہ, اب وزیٹیشن رائٹس دیے جاتے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن ان کا پھر اس پہ بھی تو بہت مشکل سے وہ امپلیمنٹ, وزیٹیشن کا اسکیڈول بننے کے باوجود بھی جو ہوتا ہے وہ ہمارے سامنے ہی ہوتا ہے. بالکل, اب اس میں بھی دیکھیں بہت ساری کیسز میں, میں یہ نہیں کہوں گی کہ ساری مائیں ظالم ہوتی ہیں, لیکن ان کی بھی ایگو آ جاتی ہے, کچھ پیچھے سے میکے والے, ٹھیک ہے, ادھر سے سسرال والے, وہ جو چپکلش آپس میں چلتی ہے نا, اس میں بیچارہ جو بچہ ہے نا, اس انا کی جنگ میں جو ہے وہ بچے, ہاں, وہ سفر کرتا ہے. ٹھیک ہے, وہ سفر کرتا ہے. لیکن یہ ہمارے لاز جو ہے وہ ٹھیک جا رہے ہیں, ہماری پریکٹس بھی اوور آل ٹھیک جا رہی ہے کہ چھوٹے بچے کو ظاہر ہے پیمپر تو مدر نہیں کرنا ہے نا, تو وہ اب 7 سال یا وہ بچی کی عمر بالغ ہونے تک یا اس کی شادی ہونے تک بھی دی جاتی ہے. ہاں, اگر مدر جو ہے آگے شادی کر لیتی ہے, بہت سارے اب یہ تو میں آپ کو کیس ٹو کیس بتاؤں تو ویری کرتا جائے گا, یہ ہماری بحث لمبی ہو جائے گی. اب یہ دیکھیں کہ اگر ماں نے آگے شادی کر لی ہے اور وہ جو مائنر ہے وہ ایک بچی ہے, تو آپ یہ دیکھیں کہ وہ جو دوسرا باپ ہے وہ اس کے لیے نامحرم ہوتا ہے,
کورٹ یہ بھی چیز اس کا ذہن میں رکھتی ہے, اس کو بھی مد نظر رکھتی ہے. اچھا اسی طرح سے اگر فادر آگے شادی کر لیتا ہے نا لیکن اس کو کسٹڈی مل جاتی ہے, اس کی ریزن یہ ہوتی ہے کہ جو آنے والی ماں ہوتی ہے نا وہ نا محرم نہیں ہوتی. ٹھیک ہے, تو یہ چیزیں, یہ چھوٹے چھوٹے پوائنٹس ہیں جس کی بیس پہ یہ آگے کیسز چلتے ہیں. اور یہ ہم جنرلی کہہ دیں کہ جی بالکل ہی بائس ہو گئی ہیں کورٹس اور وہ مدر کو ہی سپورٹ کر رہی ہیں, تو ایسا نہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, یعنی اس کے پیچھے کچھ ہمارے ریلیجیسلی ڈریون تھاٹس بھی تو ہیں نا, وہ جو شریعہ لا ہے اس کے ساتھ ساتھ پھر وہ چیزیں چلتی ہیں. اچھا جویریا, ویمن لیگل ورک کے حوالے سے آپ کافی کام کرتی ہیں, آپ کا اپنا ہی ایک فورم ہے جس پہ ہم اکثر دیکھتے ہیں سوشل میڈیا پہ بھی, الیکٹرانک میڈیا پہ, پرنٹ میڈیا پہ, بہت ہائی لائٹ کرتی ہیں آپ فیملی لاز کو, ان کے مسائل کو, اور بہت سے اور بھی چیزیں ہم آپ کی دیکھتے رہتے ہیں. تو کب یہ بنا, ہاؤ ڈڈ یو تھنک آف کانسٹیٹیوٹنگ اٹ اینڈ فاؤنڈنگ اٹ, اور کس طرح سے آپ اس کو لے کے چل رہی ہیں؟ جی یہ بات ہے وائزہ 2015 کی, اس سے پہلے تک تو میں فیملی لاز تو پریکٹس کر رہی تھی, لیکن میں نا فیلڈ میں بہت ساری خواتین کو دیکھتی تھی کہ وہ بیچاری اول تو کورٹ جانے کے نام سے ہی, جب ان کے ساتھ کوئی ڈائیورس کا ہوتا تھا سلسلہ یا انہوں نے مینٹیننس لینی ہے تو ایک تو کورٹ کے نام سے ہی ان کو ہو جاتا تھا, بالکل. اب دوسرا پھر ان کو اویئرنیس نہیں ہوتی تھی. ٹھیک ہے, ابھی بھی ایسا ہی ہے, بہت سارا ابھی ہماری مڈل کلاس لوور مڈل کلاس خواتین ہیں کہ ان کو اویئرنیس نہیں ہے. کچھ ایک وہ ٹیبو بھی تو ہے نا کہ کورٹ کچہری میں جانا تو ویسے ہی ایک بہت بڑی ٹیبو سمجھی جاتی ہے. اب آپ اور میں جب جاتے ہیں تو ویسے بھی آپ دیکھیں گے وہ جو مچھلی منڈی والا سین ہوتا ہے نا وہی چل رہا ہوتا ہے, بالکل ایسے ہی. تو اب ہم گھبرا جاتے ہیں اتنے رش میں, تو جو ایک خاتون پہلے ہی اسٹریس کا شکار ہوتی ہے وہ وہاں جا کے اور زیادہ. اچھا تو میرے مائنڈ میں پھر یہ آیا کہ کیوں نہ دیکھیں میں اپنی کیپیسٹی میں کیا کر سکتی ہوں. ہم ہر چیز گورنمنٹ پہ بلیم کر دیتے ہیں, ہم خود کیا کر رہے ہیں, تو ہمیں بھی ایک پازیٹیو کام معاشرے میں رہتے ہیں ہمیں کرنا چاہیے, جس چیز کو ہم فیس خود کرتے ہیں یا ہم دیکھ رہے ہیں کہ دوسرے اس مشکل میں ہیں. تو میں نے پھر یہ سٹارٹ اس لیے کیا تھا کہ جہاں جو بھی ہو سکتا ہے پرو بونو میری سروسز مل جائیں کسی بیچاری خاتون کو جو ہاں جو بھی سفرر ہے, چاہے وہ, بلکہ آپ یہ دیکھیں کہ آؤٹ آف فیملی لاز بھی میری اتنی ڈومین بھی مطلب ہے کہ میں ان کو اور فیلڈز میں بھی بتا رہی ہوتی ہوں. ٹھیک ہے, ان کو ایون کہ ناٹ ان لاہور, مجھے اس طرح کی خواتین اپروچ کرتی ہیں. اور مزے کی بات ہے کہ بہت سارے مرد حضرات بھی, اچھا نیشنلی اینڈ انٹرنیشنلی, جو ہمارا اب سوشل میڈیا کا کیونکہ دور ہے, تو یہ اللہ الحمدللہ کہ میں اس لیے اس چیز کو وہ نا ایڈورٹائز نہیں کرتی یا وہ نہیں کرتی کہ میں بتاتی ہوں, کسی کو مشورے کی ضرورت ہے ایڈوائس کی ضرورت ہے وہ دیتی ہوں, کسی کو کوئی ڈاکومنٹیشن کی ضرورت ہے کہ اس نے مجھ سے ریڈ آؤٹ کروا کے کوئی ایڈوائس لینی ہے, کوئی رائٹ کروانا ہے, اور اس کی میں اس کو یہ نہیں کہتی کہ مجھے چارجز, ہاں بہت اپنے مطلب رینج میں کوئی کر دے تو نہ کرے تو نہ کرے, لیکن یہ کہ میرا مین پرپز ہوتا ہے کہ ایسی خواتین کو اویئر کرنا تاکہ وہ اپنے رائٹس کو جو ہے نا وہ پہچانیں اور ان کو ان کا حق ملے. ونڈرفل, اور یہ آپ پرو بونو سروسز کا مطلب ہے اس فورم کے تھرو پرووائڈ کر رہی ہیں فیملی لا کی ڈومین میں؟ ہاں جی بالکل. ٹھیک ہے, تو اس میں کیا کیا, صرف کیا ڈائیورس اور خلا کی حد تک ہے یا چائلڈ کسٹڈی, مینٹیننس اور بھی فیملی لا سے ریلیٹڈ مسائل ہیں؟ آل دی کیٹیگریز جو فال کرتی ہیں فیملی لاز کے اندر, جن کا ابھی آپ نے نام لیا, ڈاوری آرٹیکلز ہوں, مینٹیننس ہو, خلا ہو, ڈائیورس ہو, موسٹلی یہی ہوتا ہے. کیونکہ ظاہر ہے اگر میں نے کسی ایک کی ہیلپ کی ہے نا, اس نے آگے جا کے کسی اور کو بتایا تو اس نے اسی سے بتایا کہ جی یہ مجھے اس طرح کی ملی ہے, تو میرے پاس موسٹلی تو اسی طرح کے آتے ہیں. ٹھیک ہے, خواتین آتی ہیں چاہے وہ میرے گھر میں آ جائیں چاہے وہ آفس آ جائیں, لیکن یہ ہوتا ہے کہ میں ان کی ہیلپ حت الوسع میری کوشش ہوتی ہے کہ میں کروں کہ ہم اپنے پارٹ پہ کوئی اچھا کام کر جائیں, تو یہی ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہے. نہیں بالکل, یہ تو بہت زبردست بات ہے. اچھا جویریا, فیملی لا کا کوئی بھی ہم ایک آرڈنری کیس لے لیتے ہیں, فار ایگزامپل ایک چائلڈ کسٹڈی کا کیس ہے, ایوریج لائف فیملی کے قانون میں ایک سول لٹیگیشن کی کیا ہوتی ہے؟ آپ ڈیٹ آف فائلنگ آف سوٹ سے لے کے آپ آگے دیکھیں کہ, کیونکہ ہمارے قانون میں تو بڑا لمیٹڈ سمری پروسیجر اس کے لیے پرووائڈ کیا گیا, لیکن پریکٹیکلی ہمارے ویورس کے لیے اگر آپ بتائیں کہ جب دعویٰ فائل ہوتا ہے تو اس کے بعد کیا کیا اسٹیجز ہوتی ہیں, اس کا آرڈر فائنل جو اس کی ہے ڈسپوز آف کیسے ہوتا ہے اور کب تک ہو جاتا ہے ٹائم فریم, اور پھر اس کی ایگزیکیوشن کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے, تاکہ نئے آنے والے جو ہمارے پریکٹیشنرز ہیں ان کو یہ پتہ چلے کہ اگر ہم نے فیملی لا میں پریکٹس کرنی ہے تو ہم کورٹ میں جا کے وہ بالکل ایلینیٹڈ فیل نہ کر رہے ہوں. نہیں, اس میں یہ ہے کہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ آفٹر 2015 یہ جو امینڈمنٹس ہوئی تھیں, کورٹس کو یہ ڈائریکٹ کیا گیا ہوا ہے کہ ود ان سکس منتھس فیملی لاز فیملی میٹرس کو جو ہے وہ کریں, حل کریں. اچھا اس میں اب یہ ہے کہ وہ سکس منتھس نہیں ہوتے,
ٹھیک ہے, وہ تو مطلب کبھی لیو آ گئی کورٹ کی طرف سے, کبھی ہماری طرف سے, کبھی کچھ ایشو ہو گیا, کبھی اسٹرائکس ہو گئی, آپ کو اسٹرائکس کا تو پتہ ہی ہے. بالکل. اچھا, تو یہ منیمم ٹائم اگر میں آپ کو بتاؤں نا کسٹڈی کیسز کے علاوہ, وہ 6 to 8 months منیمم کسٹڈی کیسز کے علاوہ. ہاں, کسٹڈی کیسز میں یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں انٹرم مینٹیننس اور انٹرم کسٹڈی تو دے دی جاتی ہے نا, وہ تو چلتا ہے, لیکن جو فائنل آپ نے کہا کہ ڈسپوز آف ہونے تک اور ایگزیکیوشن تک اور یہ سارا کچھ, تو یہ آپ کہہ لیں کہ منیمم تو 6 to 8 months ہے ہی ہے, بٹ یہ ہے کہ میکسیمم 2 to 2.5 years جو ہے نا یہ لگ جاتے ہیں. یہ ٹائم پیریڈ ذہن میں رکھیں بچے, اور اگر ان کو, لیکن میں یہ ایک چیز ضرور کہوں گی کہ میری بھی ایسی پریکٹس نہیں ہے, اور میں ان کو بھی یہی کہوں گی کہ ایسی پریکٹس نہ کریں کہ جس سے صرف اور صرف آپ نے لنگر آن کریں, اور کلائنٹ کو صرف یہ کریں کہ جی ہر ڈیٹ پہ ہم نے ان سے فی لینی ہے, ہر ڈیٹ پہ ان کو ایک تو فکس اماؤنٹ رکھیں. ٹھیک ہے, فکس اماؤنٹ رکھیں, وہ چاہے اس کی انسٹالمنٹس کر لیں, بٹ یہ جو پریکٹس ہے نا, یہ نہ میں نے کی ہے نہ میں کسی کو مشورہ دیتی ہوں کہ جی ہر پیشی پہ آنا ہے اور کلائنٹ سے نہ 2000-5000 کے کسی نہ کسی وجہ سے لے لینے. تو آپ دیکھیں بہت سارے لوگ ہیں وہ پتہ نہیں کہاں کہاں سے اپنی پیسوں کا انتظام کر کے اور کس کس طرح وہ پہنچتے ہیں, تو وہ بھی ٹھیک ہے, ان کا ظاہر ہے ہم نے بھی ارن اسی فیلڈ سے کرنا ہے, ہماری تو یہ روزی روٹی ہے نا, لیکن یہ میں نہیں کہوں گی انہیں کہ اس طرح کی پریکٹس کریں. ٹھیک ہے, فیئر اینڈ جس طرح اور پروفیشنز میں ہوتا ہے فکس چارجز ہوتے ہیں, آپ اپنے فکس چارجز رکھیں, اس کی کوئی ممانعت نہیں ہے, تو فیئر پریکٹس کریں. ٹھیک ہے, بالکل صحیح ہے. اور جب یہ ڈسپوز آف ہو جاتا ہے تو پھر ہمیں بہت دفعہ یہ بھی دیکھنے کو ملتا ہے کہ ایگزیکیوشن پہ ہمیں بہت سے مسائل آتے ہیں. اس میں بھی یہی ہے, اس میں بھی یہی ہوتا ہے کہ لنگر آن کبھی ہماری طرف سے ہو رہا ہے, کبھی اس طرف سے ہو رہا ہے, تو اس میں بھی کوشش تو یہی ہے کہ منیمم تو ہمارا جو کورٹ کی ہے ایک لمٹس ہے, ہمیں اسی کے اندر ہی کرنا ہوتا ہے, اور کورٹس بھی کرتی ہیں, بٹ وہی نا سسٹم کی بات آ جاتی ہے نا, تو یہ ہم ہوپ فل ہیں کہ, اور اس کو ہم سب نے مل کے ٹھیک کرنا ہے. بالکل, صرف یہ نہیں ہے کہ ہم بلیم کر دیں کہ جی سسٹم ٹھیک نہیں ہے, لیکن ہم خود جب نہیں چاہیں گے, ہم خود نہیں لنگر آن کرنے کی کوشش کریں گے, ہم لیو پہ نہیں ہوں گے, ایڈجنمنٹس نہیں لیں گے, تو پھر ایسا ممکن نہیں ہے کہ یہ جلدی سے جلدی اسپیڈ لینا ہو جائے. بالکل ایسی ہے, جب تک ہم خود ٹھیک نہیں ہوں گے, جب تک ہمارا اپنا جو کانڈکٹ ہے وہ ٹھیک نہیں ہوگا, تب تک ہم سسٹم کو نہیں بدل سکتے. تھینک یو سو مچ جویریا, بہت بہت شکریہ آپ کا پروگرام میں آنے کے لیے. ناظرین, اسی کے ساتھ مجھے وائزہ رفیق کو دیجیے اجازت, ایک نئے ایپیسوڈ میں اسی پروگرام میں آپ کے سامنے دوبارہ حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے خدا حافظ.